دلیل نمبر دو دا یو ناز شریف دا پارا سنا اللہ سے دعوت اور کم سے تشریف روڑی یو ناز شریف ہوئے بیا کخیری حسین شاہ سے بھی اور سرامت سے بھی اگئی ہم تشریف روڑا اگئی کا ناکوانی کئی نشتی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب اللہ قدر دانا اے حبیبا اے حبیبا دیر یہ قدر